अस्सलाम वालेकुम। 5 अगस्त का जलसा आपने सुन लिया होगा यकीनी, और सुहेल अफरीदी साहब ने कोई नई बात नहीं कही, वही जो बातें सारे खासकर खैबर पख्तूनख्वा की क़ियादत करती है वही उन्होंने की। इसमें देखना ये था कि जो वाम को तवक्का थी कि इसमें फ़ाइनल कॉल वो क्या देते हैं, तो उन्होंने 27 सितंबर को लॉन्ग मार्च की कॉल दी, लेकिन वाम मुझसे कुछ और तवक्को कर रहे थे, तो इस पर बात होना शुरू होगी कि क्या वजह है। इससे पहले आपको वाम के ना निकलने की वजह के पीछे थोड़ी सी शॉर्ट स्टोरी आपको याद होगा। जब इमरान खान साहब की गवर्नमेंट गई तो उन्होंने जब डी चौक की कॉल दी तो वहाँ एक जमे गफीर था पाकिस्तानी को, सारे मुल्क से लोग निकले। तो वहाँ बाद में तेजी ने कहा भी था कि शहबाज शरीफ की टेबल पर वो उन्होंने इस्तीफ़ा लेके रख लिया था, बस साइन ही करने बाकी थे, लेकिन खान साहब ने वहाँ से वापसी की कॉल दे दी, क्योंकि खान साहब को ये कहा गया था कि यहाँ खून की नदियाँ बहेंगी। तो खान साहब ने अपने लोगों को बचाने के लिए वहाँ से वो कॉल को ख़त्म का वो कॉल ऑफ कर दिया, वो सारा सिलसिला। अब इसमें सच्चाई कितनी है ये तो वही जानते हैं, खान साहब जानते हैं, यहाँ जिन्होंने ये कुदरमैन में 1-2 बंदे होंगे वही जानते होंगे। बहरहाल खान साहब ने जब वाम को निकलने का कहा तो वाम उनके पीछे निकली भी, और फाइनल डिसीजन वो जो भी करते उन पे लग तरह का एतमाद था। लेकिन जब से वो जेल गए तो उसके पीछे से पहले शेर अफजल मरवत आए, वाम बिल्कुल उसी तरह निकली, क्योंकि शेर अफजल मरवत भी वही नारे, वही दावे, वही वादे वईद। लेकिन उस वक्त चंद लोग कहते थे कि ये भी बंदा मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट का एजेंट है। तो जो पीटीआई से लोग थे वो अक्सर ऐसे लोगों को बुरा भला भी कहते थे। मेरी अपनी राय थी कि मुश्किल वक्त में हर किसी पर एजेंटी का इल्ज़ाम लगाकर ये अदम एतमाद वाली सूरत हाल नहीं पैदा कर देनी चाहिए। अगर किसी न किसी को तो आगे आना है, वाम जो भी खान साहब का नाम लेकर बाहर निकलेगा वाम उसके साथ निकल आती है। लेकिन एट दी एंड पता चला कि वाकई वो तो साहब वही निकले जो वो थे। तो बाद में उनकी अपनी बातों ने, वो उनके किरदार ने वाज़ह कर दिया। फिर अली अमीन गंडापुर साहब थे, तो वो बड़े बड़े दावे करते थे और वादे किए। फिर उन्होंने वाम को डी चौक पर आने, वो फिर वहाँ से आपको पता ही है वो कितने ज़िले क्रॉस करते, पहाड़ों से चढ़ते पड़ते, पता नहीं किधर चले गए। तो वाम को फिर धोखा मिला या धोखा दिया गया, या वो लोग पीटीआई के नज़रिए से मुखलस नहीं, या वो उनकी को अपनी प्रॉब्लम्स, अपने को मसाइल थे इसकी वजह से। लेकिन वाम ने बहरहाल जब खान साहब के लिए वाम को कॉल दी गई तो वाम निकली। फिर सुहेल अफरीदी, इनसे बड़ी तवक्कुआत थी। फिर ने जब शुरू में आए तो जब जो बंदा नया आता है तो वो उस वक्त एक दफ़ा वो इतनी हाइप क्रिएट करता है कि बंदे समझते हैं कि यार ये को कुछ कर लेगा। लेकिन आप सुहेल अफरीदी साहब के बारे में भी यही बातें होने लगी हैं। और ख़ासकर आज गुजरा जलसा 5 अगस्त का, तो लोगों ने एक तवक्को थी कि वो कुछ फ़ाइनल बताएंगे, लाया अमल देंगे, लेकिन उन्होंने इतना लंबा टाइम दे दिया कि ये भी फिर वो इसमें भी आपको क्या कहते हैं कुछ साजिशी अंसर, कुछ साजिशी दरमियान में साजिशें मिलने को देखने को मिल सकती हैं। लेकिन निजतों का हाल तो बाहर अल्लाह जानता है, बंदे तो तेजिया तबसरा ही कर सकते हैं। अब इसके पीछे डर, खौफ, ब्लैकमेलिंग, अपनी गलती, कुताहियाँ, और फिर आखिर पे मैं वाम का अदम एतमाद भी कहूँगा कि शायद उन्होंने जो इस जलसे से तवक्को लगा रखी थी कि इतने लोग अगर आ गए तो हम ये करेंगे, अगर इतने आए तो हम ये कर लेंगे, तो ज़ाहिर है ये प्लान ABC होता है शायद। लेकिन तादाद तो बहुत बड़ी थी, इतनी तादाद तो दूसरी जमातें भी निकाल सकती, लेकिन इसके बावजूद शायद वो जिस मकसद के लिए खान साहब की रिहाई के हवाले से या दबाव बढ़ाने के हवाले से जिस तादाद की वो तवक्को कर रहे थे शायद वो ना हो। बहरहाल तो फिर उन्होंने ये 27 सितंबर का जब ऐलान किया तो ज़ाहिर है फिर इसमें भी बात होना शुरू होगी। मैंने कहा ना कि इसके पीछे डर, खौफ, अदम एतमाद, ब्लैकमेलिंग यानी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से कोई भी वजह हो सकती है। और दूसरी बात, अब शायद वाम खान साहब की फैमिली के अलावा किसी दूसरी क़यादत पर उतना एतमाद भी ना करे। इसलिए मेरा ख्याल है कि जब तक खान साहब की बहनों में से कोई एक खासकर अलीमा खान साहिबा या उनके कोई भांजे बैरिस्टर उमैर न्याज़ी हैं, गालिबन इसमें बारी हैं, और वो अगर सामने नहीं आते और के लीडर वो क़यादत नहीं करते किसी भी तरीक़ की, तो शायद वाम उस हद तक ना निकले जिस हद तक वो तवक्को करते हैं। लेकिन एक बड़ी दाद तो बहरहाल निकलेगी इमरान खान के लिए, वो चाहे कोई भी आगे आ जाए, चाहे वो जिसका भी एजेंट निकले। वाम बहरहाल खान साहब से इतना प्यार करती है, उनको खान साहब के लिए इतनी फ़िक्रमंदी है कि वो उसके पीछे भी निकलने के लिए तैयार ही हैं। अब खान साहब कहते थे कि स्ट्रीट मूवमेंट के लिए कोई लाया अमल इख्तियार करो, लेकिन यहाँ 27 सितंबर को भी इवन अगर कोई कॉल दिया तो वो भी लॉन्ग मार्च की दी है। लॉन्ग मार्च के लिए तो खान साहब ने कहा ही नहीं है। वैसे भी
یہ ایک دفعہ چلنا پھر وہ اتنا یہ لمبا پروسیس ہے کہ اس کے لیے جس جیل جس طرح کی قیادت کی ضرورت ہے. خان صاحب کو نئے ملک بدلنی ہے, بہرحال وہ دھرنا دے سکتے تھے 126 دن کا, کوئی اور کسی کے بس کی بات نہیں ہے اتنی. تو اس سے زیادہ افیکٹو جو مؤثر طریقہ تھا وہ اسٹریٹ موومنٹ کا تھا, نہ کہ لانگ مارچ کا. لانگ مارچ میں ایک بندے جائیں گے آئیں گے, ذات گھٹتی بڑھتی رہے گی, تو وہ شاید اتنا پرثر بھی نہ ہو اور عوام کو تھکا دینے والا کام بھی ہو. اس سے زیادہ بہتر ہے کہ پاکستان کے جتنے بھی یہ غالباً 67 یا 67 غالباً ڈسٹرکٹ ہیں پورے پاکستان میں, تو وہ ہر ضلع میں یہ KPK سے شروع کر لیں, خیبر پختونخوا سے شروع کر لیں, پنجاب سے شروع کر لیں, اس کے بعد پھر سندھ, پھر بلوچستان, لیکن ہر ضلع میں دیکھیں اگر ہر ضلع میں ہر روز, یہ تو لانگ مارچ تو 2 مہینے بعد, 1 مہینے بعد, ہفتے 10 دن بعد یا 2-4 دن رکے گا, تو ایک وقت مخصوص مدت کے لیے ہوگا پھر ختم ہو جائے گا. لیکن اگر یہ جو تنظیم سازی ہے, تنظیمی عہدے ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کے, اور ان علاقوں میں جو وہاں ممبر پارلیمنٹ ہیں یا جو انہوں نے جن کے جو ٹکٹ ہولڈر ہیں, وہ ہر ڈسٹرکٹ میں ہر روز کر لیں فائنل. NA1 اس کے نیچے جو PP ہیں وہ شروع کر لیں, جو یعنی صوبائی حلقے ہوتے ہیں, اور پھر آخر تک جائیں اور ہر نمبر 1 سے شروع کر لیں, اور وہاں کے لوگ وہاں احتجاج کریں, پریس کلب کے سامنے احتجاج کریں, تاکہ وہ اخبارات میں وہ یعنی میڈیا کی ذمہ بن سکیں. اور پھر ان کو خود بھی ظاہر ہے پاکستان تحریک انصاف کا سوشل میڈیا اور بڑے ایسے صحافی ہیں جو اس وقت حق کے ساتھ کھڑے ہیں, ان کو وہ فوٹیج دے سکتے ہیں, تو وہ وہاں آپ کی نمائندگی کر سکتے ہیں یا آپ کی اس خبروں کو وہ آگے عوام تک پہنچا سکتے ہیں. یاد رکھیں ہر روز ایک وہ حلقہ اگر لے لیں نا, تو وہاں اگر یقین کریں 100 بندہ اکٹھا کرنا کوئی اتنی بڑی بات نہیں, 100-200 بندہ بھی وہ ہر روز ہر حلقے میں نکل آئے. میں نے یہ کہا نا کہ NA اور نیچے جو صوبائی حلقے ہوتے ہیں, یہ اتنی بڑی تعداد نہیں ہے. ویسے 100 بندہ ویسے ہی میں نے کہا دیا, زیادہ بھی ہونے زیادہ چاہیے, لیکن کم از کم اگر 100 بھی ہو جائے نا, تو بھی یہ احتجاج بڑا مؤثر ہوگا. وہ NA1 سے شروع کریں اور آخر تک چلے جائیں, اور ہر روز یہ احتجاج ہوگا. چلے جائے کہ آپ 2 مہینے بعد کوئی ایک لانگ مارچ کر لیتے ہیں یا مہینے بعد ایک جلسہ کر لیتے ہیں, یہ اتنا مؤثر نہیں ہوگا. احتجاج کے طریقوں کو بدل لیں. اور اڈیالہ کے باہر ٹھیک ہے, وہ جیسے ان کی فیملی چاہتی ہے تو ہر جو ملاقات کے دن ہے منگل اور جمعرات غالباً ہے, تو ضرور جائیں. اور اگر وہ کہتے ہیں کہ نہیں وہ احتجاج کا طریقہ اختیار کوئی اپنے طے کرنا ہے, ضروری نہیں کہ ہم ٹھیک ہے فیملی والے تو ہم نے تو جانا ہے ملاقات کے لیے, تو وہی جائیں. تو اس طرح سے وہ کچھ کر سکتے ہیں. اب اس کے پیچھے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا کیا, کہ جو وہ بلیک میلنگ, کہ ان کو کیا چاہیے. دیکھیں اس وقت بلوچستان, خیبر پختونخوا, کشمیر, یہ ساری صورتحال ایسی ہے, اور پھر عالمی حالات بھی ایسے ہیں کہ ان کو وقت چاہیے, ان کو کچھ نہ کچھ تھوڑی سی ریلیف چاہیے حکومت کو پلس ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو, تاکہ وہ ہر طرف سے گھیرے نہ جا رہے ہوں. لیکن بدقسمتی ہے کہ سیاست میں وقت بڑا اہم ہے. اگر آپ کسی کو ایک دفعہ ڈیل دے دیتے ہیں تو ضروری تو نہیں کہ وہ بھی آپ کے ساتھ پلٹوار میں اچھا سلوک ہی کرے. اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کا جو ماضی کا کردار ہے وہ تو اس بات کا عکاس کرتا ہے کہ وہ سب کو دھوکہ دینے کے ماہر ہیں, دھوکہ ہی دیں گے, جو آپ تک دیتے چلے آ رہے ہیں. ایون کہ خان صاحب کی ملاقاتوں کے حوالے سے چلیں, اگر 27 سپتمبر آپ نے تاریخ دے دی ہے تو اس کے درمیان آپ دیکھتے ہیں کہ کیا وہ خان صاحب کی ملاقاتیں کرواتے ہیں, خان صاحب کو صحت کی وہ سہولتیں دیتے ہیں, خان صاحب سے ان کی جو فیملی کی اور فلاں سیاسی جو قیادت ہے PTI کی اس حوالے سے کو ملاقاتیں کھولتے ہیں, خان صاحب کی قید تنہائی ختم کرتے ہیں. پھر تو آپ کو سمجھ آ جائے گی چلیں کوئی بات نہیں, 27 سپتمبر دے دیا ہے تو اس وقت تک اگر کوئی مسئلہ نہیں, نہ بھی کوئی لانگ مارچ کریں, نہ بھی کوئی احتجاج کریں, ٹھیک ہے, جو سلسلہ شروع ہو گیا ہے یا خان صاحب کو کچھ سہولیات ملنا شروع ہو گئی ہیں, پھر تو سمجھ آ جائے گی. لیکن اگر اس وقت تک بھی یہ کچھ نہیں کرتے تو اس کا پکا ایک ہی مطلب ہے کہ وہ آپ کو پھر ایک دفعہ ٹیشو پیپر کی طرح استعمال کر کے پھینک چکے ہیں اگر آپ کچھ نہیں کرتے. اور اس میں عدلیہ کا کردار ہے, کیا کرنا ہے پاکستان کے عدلیہ, ویسے بھی وہ نیچے سے کوئی دوسرے تیسرے نمبر پر ہے. یہ ججز ہیں ہی نہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اتنی بزدلی سے فیصلے دینا, بلیک میل ہونا, اس سے بہتر ہے آپ ریزائن کر دیں. ویسے بھی آپ کی کون سی مراد ختم ہوتی ہیں, آپ کو پینشن تو پھر بھی مل جاتی ہے. تو اپنے اپنی دنیا تو خراب کر ہی رکھے ہیں, عاقبت کو کچھ بچا لیں, ریزائن کریں, گھر جائیں, آپ کو وہ مراد ملتی رہیں گی. لیکن
چونکہ ابھی ہماری اخلاقیات کے حوالے سے ہمارا معاشرہ آپ کو پتہ ہی ہے جس طرح کا ہے، یہاں کوئی خالص چیز بھی نہیں ملتی، اس کے لیے بھی آپ کو لمبا سفر طے کرنا پڑتا ہے، ایون کہ ڈسپلن کی گولی بھی اگر لے لیں تو وہ بھی آپ کو خالص نہیں ملے گی۔ گلی محلے کی دکانوں میں جو چیزیں ہیں وہ اگر 2-3 نمبر ہونا، خالص تو بڑی دور کی بات ہے، تو اس کو کہتے ہیں یہ ٹھیک ہے، ورنہ اتنی ملاوٹ شدہ ملتی ہیں، اور ملاوٹ کے حوالے سے حکم کیا ہے۔ بہرحال وہ اخلاق باختہ معاشرہ ہے، اس میں آپ کو اتنے اعلیٰ کردار کے لوگ کم ہی ملیں گے۔ یہ تھی اب تک کی صورتحال، لیکن مجھے جو لگتا ہے وہ یہی ہے جو خان صاحب نے کہہ بھی دیا ہے۔ وہ خان صاحب بڑے دور اندیش آدمی ہیں، وہ جو بھی بات کرتے ہیں آج تک جو انہوں نے کی ہے وہ بھی پوری ہوتی آئی ہے، اور یہ سوال سے بھی انہوں نے کیا ہے نا کہ اسٹریٹ موومنٹ، تو میرے خیال ہے لوگوں کو صرف جانا پڑے گا، لوگوں کو باہر نکلنا پڑے گا، اس کے علاوہ کوئی حل نہیں۔ اللہ حافظ۔